اور ان کے ساتھ ہیں ان کے معاف کیجیے گا میں آپ کو پہچانا نہیں میں نے حفیظ اور رحمان مسکین مسکین سی ایم گلگت بلتستان بالکل بالکل جس کے علاقے سے سی پیک بن رہے انہوں نے مجھے نہیں ساتھ لے کے نہیں لے کے گئے کیوں نہیں لے کے گئے کیوں نہیں لے کے گئے بتائیں فوراً بتائیں کیوں نہیں لے کے گئے میں آرام سے کیوں نہیں یہ غلط بات اتنا بڑا صوبہ ہاں اس کا میں اکیلا وزیر اعلیٰ بالکل پھر بھی مجھے نہیں لے کے گئے میں پوچھتی ہوں آپ ایک منٹ آپ بتائیے کیوں نہیں لے کے گئے انہیں لے جاتا وہاں جا کے شی جن پنگ کے سامنے روتا کمال ہے سی پیک انہی کی زمین سے شروع ہوتا ہے اور ان کی زمین کے ذریعے ہماری طرف آتا ہے آپ کمال کرتے دیکھو جگنو استور جی گانچے جی غزر جی ہنزا جی جی یہ سب علاقے کا میں وزیر اعلیٰ مجھے نہیں لے کے گیا آپ نہ روئے میں خبر نہیں اس کو پروگرام میں لانا اس کا ابا بھی ساتھ لائیں یہ روتا ہے آ جائے گا دیکھو جگنو جی نانگا پربت راکا پوشی کیٹو لیڈی فنگر براڈ پیٹ ان سب پہاڑوں کا وزیر اعلیٰ ہوں میں مجھے نہیں لے کے گیا بھائی تمہیں لے جاتے صاحب وہاں جا کے اگر سلپ ہو جاتے تو میں اتنے پہاڑوں میں سلپ نہیں ہوا تو ادھر کیسے ہوتا یار تمہارے گھر کے ساتھ ہی تو کاش گھر ہے ادھر چھلانگ لگاتے آ جاتے میں ادھر سوپ ہوٹل پہ بیٹھا ہوا تھا اتنی بڑی کمیونسٹ ریاست ہاں اتنی بڑی کمیونسٹ یہ اتنا بڑا گلوبل اسٹیٹ اسپانسر آف کیپیٹلزم کیسے بن گیا یعنی کہ اتنے بڑے کمیونسٹ لوگ کاروباری کیسے بن گئے یہ تو بتائیے میں آپ سے اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ آپ لوگوں کی بھی ایک زمانے میں سوشلسٹ پالیسی تھی اور آپ سے بڑا کاروباری کوئی نہیں یعنی کہ آپ کے لیڈر سے بڑا کاروباری کوئی نہیں تو آپ کو جواب ہوگا نا آپ دیکھیے نا آپ تو سٹینفرڈ کے پڑھے ہوئے ہیں آپ تو اتنے سخت دانشور بھی ہیں جواب دیں نا اتنے بڑے کیپٹلسٹ لیڈر کے ہوتے ہوئے آپ کا بہت بڑا کیپٹلسٹ لیڈر ہے یہ تو سچ ہے بالکل تو جواب میں دوں یہ ناممکن ہے اسی لیے کہہ رہا تھا جواب نیچے اچھا چلیں یہ تو سچ کہہ دیا آپ نے جو کوئی جو مرضی کہے آپ دیکھیں کریڈٹ یہ دیں ایک بیابان تھا ہم نے وہاں پر سڑک بنا دی رونقیں آ گئیں یہاں تو عالم یہ تھا سانپ بھی اکیلا نہیں نکلتا تھا گروپ کی صورت میں نکلتے تھے کوئی موبائل نہ چھین لے ہم سے جگنو یہ سارا کچھ جو انہوں نے چائنا میں دیکھا وہ میں نے بھی دیکھنا تھا اچھا تو پھر کیوں نہیں دیکھا لیکن یار اب چلے جاؤ یار کون سے جہاز بند ہو گئے ادھر بیٹھو تو نکل جاؤ بس اچھا چلے پلیز اب رونا دھونا